अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवल कहीं प्यार ना हो जाए कि एपिसोड 77। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। एहतशाम की सुबह 6 बजे की फ़्लाइट थी। ये बात उसे सुहेल ने अपने कमरे में जाने से कबल ही कंफर्म करके बता दी थी। अभी उसने वक्त देखा तो 4 बज रहे थे। उसने इसी परेशानी के साथ मोबाइल उठाया और फिर से सारा का नंबर ट्राई किया, लेकिन नंबर मुसलसल ऑफ जा रहा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि क्या करे। जी चाहा कि हर शय ही तहस नहस कर दे। आज लफ्ज़ बेबसी का मतलब उसे हकीकी मायनों में समझ आया था। वो कमरे में बेचैनी से इधर से उधर टहलते, खुद को कोसते हुए मुसलसल उसका नंबर ट्राई कर रहा था। जब बात ना बन पाई तो उसने घर के लैंडलाइन पर कॉल की कि कोई और अगर ना भी बेदार हुआ लेकिन बीजान तो उठी हुई ही होंगी। ऐसा ही हुआ। फ़ोन की मुसलसल बजती घंटी ने वॉशरूम से वज़ू करके निकलती बीजान को मुतवज्जा किया था। अल्लाह खैर, इस वक्त कौन फ़ोन कर रहा है? वो दिल पे हाथ रखे बेवक्त बजती फ़ोन की घंटी पर जहन में अजीब अजीब से अंदेशे पाले लाउंज की तरफ आ गई थीं। हेलो, कौन? बीजान ने रिसीवर कान से लगाते ही पूछा। दादू, मैं एहतशाम बात कर रहा हूँ। दरअसल सारा मुझसे बात कर रही थी और बात करते करते उसका फ़ोन बंद हो गया। मुझे बहुत फ़िक्र हो रही है क्योंकि मैं उसके बाद से उसका नंबर मुसलसल मिला रहा हूँ लेकिन अभी तक नंबर बंद है। एहतशाम ने छूटते ही मुद्दे की बात की और इससे पहले कि वो मज़ीद कोई सवाल करती उसने उनसे अपनी परेशानी कही। लेकिन उसकी बेचैनी को देखते ही बेसाख्ता ही बीजान के लबों पर तबस्सुम बिखरी थी। मेरी जान, उसके मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो गई होगी ना। तुम तो ऐसे शैदाई हो रहे हो। भाई, इतनी सी दूरी बर्दाश्त नहीं होती तो बेगम को साथ ही ले जाते, इसी बहाने तुम्हारे साथ घूम फिर लेती। बीजान तो उसकी हालत को भांपते हुए अपनी कहने में मसरूफ़ थी, मगर ये नहीं समझी कि इस वक्त उसकी जान पर बनी थी। यही तो गलती कर बैठा हूँ, लेकिन इतनी दूर बैठे पछताने के सिवा कुछ कर भी तो नहीं सकता। आप एक बार उससे कहें कि मुझसे बात कर ले। हाँ, मेरे यहाँ आने की वजह से थोड़ा नाराज़ है। अगर बात करने पे राज़ी ना हो तो कम से कम उसे इतना बता दीजिएगा कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसके लिए वापस आ रहा हूँ। दिन तक उसी के पास होऊंगा। शायद यही बात आपकी नवासी में कुछ रहम डाल दे। एहतशाम अपनी बेबसी और दिल में उमड़ती पहले से ज़्यादा पुरशिद्दत और मुँह ज़ोर मोहब्बत को लफ्ज़ों में पिरोता, ये भी सोचे बिना कि वो किससे बात कर रहा है, बस कहता चला गया। अब के हैरान होने की बारी बीजान की थी, लेकिन वो खुश भी हुई थी कि वो एहतशाम आगा, जो शादी से कबल कम गो, संजीदा तबीयत और अलग ही मिजाज का बंदा था, इन झंझटों में पड़ने से गुरेज करता था। अब उस पर उसकी अंग्रेज़ ने मोहब्बत का कितना गहरा रंग डाला था कि बेबाक अंदाज में अपनी मोहब्बत का प्रचार करता जा रहा था। फ़िक्र नहीं करो बेटा, मैं नमाज़ पढ़ने जा रही थी, लेकिन तुम्हारा ये काम करके ही पढ़ूंगी। मैं सारा को तुम्हारा पैगाम दे देती हूँ, बीजान ने रसान से कहा। ठीक है दादो, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। ठीक 10 मिनट के बाद आपको कॉल बैक करता हूँ कि सारा ने क्या कहा। एहतशाम ने तशक्कुर भरे लहजे में कहा। उसे कोई उम्मीद लगी थी, लेकिन ये नहीं मालूम था कि बहुत जल्द उसकी तमाम तर उम्मीदें टूटने वाली थीं। बीजान रिसीवर क्रैडल पर रखते हुए ऊपर की जानिब कदम बढ़ा गई, जबकि दूसरी तरफ एहतशाम ने अपना सामान उठाया और नीचे आ गया। काउंटर पे अपने जाने की इत्तला देता वो बाहर निकला तो जल्द ही होटल के सामने एक गाड़ी आकर रुकी और वो उसमें बैठता एयरपोर्ट के लिए निकल पड़ा। बीजान ऊपर पहुंची और जैसे ही एहतशाम के कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो नीम तारीकी में डूबा हुआ था, लेकिन वहाँ कोई मौजूद नहीं था। उन्होंने कमरे की लाइट ऑन की। वहाँ सारा को ना पाकर वो वॉशरूम की तरफ आ गई। दस्तक के साथ दरवाज़ा खुला तो वो वहाँ भी नहीं थी। टेरेस से मलहक खिड़की खुली देखकर वो उस तरफ आई तो वो वहाँ भी मौजूद नहीं थी। अब तो बीजान का दिल भी डूबने लगा था। या अल्लाह है, कहाँ चली गई? उन्होंने अहमद के कमरे के अलावा बाकी सारे कमरे देख लिए, लेकिन वो कहीं नहीं थी। फिर वो छत की सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर तक देखने आई। मायूसी से थकी हारी सी नीचे आ गई। नीचे भी लॉन से बिल्किस बुआ के कमरे की तरफ, फिर ड्राइंग रूम, किचन, गर्ज हर खाली कमरा, हर जगह देखने के बाद
अब फिर से फ़ोन की बजती घंटी का शोर दिल की बेचैनी को बढ़ा गया था। सरमत बेटा उठो, गज़ब हो गया है। अब और कुछ समझ ना आया तो वो बेटे के कमरे के बाहर खड़े इस सरारी कैफियत में दरवाज़ा पीट रही थी। सरमत दस्तक के साथ बीजान की आवाज़ पे बौखलाते हुए उठे और नंगे पैर दरवाजे की तरफ बढ़े। क्या हुआ अम्मा जान, खैरियत तो है ना? सरमत ने बाहर निकलते ही उन्हें बाजों से थामे पूछा था। इतने में हुमैरा भी उनके पीछे आ गई थी, जबकि जहांगीर और ताहिरा भी आवाज़ें सुनते कमरे से निकल आए थे। बेटा वो सारा अपने कमरे में नहीं है, बल्कि कहीं भी नहीं है। मैंने पूरा घर छान मारा है। बीजान को तो अपना वजूद बेजान सा होता महसूस हो रहा था। सरमत उन्हें थामे लॉन्च में ले आया और उन्हें सोफे पे बिठाया। इतने में हुमैरा उनके लिए किचन से पानी ले आई। आप फिक्र ना करें, मैं खुद चेक करता हूँ। कहाँ जाना है सारा ने? घर में ही होगी ना? आप ऐसे ही खुद को हल्कान कर रही हैं। सरमत साहब उन्हें तसल्ली दे रहे थे। जब फ़ोन बज के खामोश होने के बाद फिर से बजने लगा तो सरमत और हुमैरा के साथ साथ जहांगीर और ताहिरा ने भी फ़ोन की आवाज़ पे एक दूसरे को देखा था। एहतशाम का फ़ोन है, कहता है सारा से बात करवाओ। क्या जवाब देंगे उसे? क्या जवाब देंगे शाहज़े और सुल्तान को कि हम सारा की हिफाजत नहीं कर पाए? जाने मेरी बच्ची कहाँ होगी। बीजान तो अब रोने लगी थी और साथ ही साथ सोच के भी हलकान हो रही थी। हुमैरा आप ऊपर सार को दिख कर आएँ, मैं एहतशाम से बात करता हूँ। बीजान की बातों से वो भी परेशान हो गए थे, लेकिन हवास को काबू में रखते जहांगीर और ताहिरा बीजान को संभाले हुए थे। जबकि हुमैरा ऊपर की जानिब बढ़ गई तो सरमत साहब कॉल रिसीव कर चुके थे। जी दादू, क्या कहा सारा ने? एहतशाम ने ये जाने बगैर कि दूसरी तरफ कौन है शुक्र किया था कि कॉल रिसीव हुई, जब ही छूटते ही सवाल किया। बेटा वो सो रही है, उठेगी तो तुम्हारी बात करवा देंगे। सरमत साहब को इस वक्त यही मुनासिब लगा, क्योंकि अभी बीजान की बात की तस्दीक नहीं हुई थी, इसलिए कबल अज़ वक्त कुछ नहीं कहा। दूसरा, अगर खुदा न खासा उनकी बात दुरुस्त भी थी तो परदेश में बैठे बेटे को कुछ भी मालूम किए बगैर असीम में मुब्तला नहीं करना चाहते थे। पापा आप? मैंने तो बीजान से कहा था, वो ठीक तो है ना? या आप लोग मुझसे कुछ छुपा रहे हैं? अगर कोई बात है तो मुझे बता दें, वैसे भी मैं वापस आ रहा हूँ, एयरपोर्ट पे पहुँचने वाला हूँ, 6 बजे की फ़्लाइट है। सरमत साहब की बात सुनकर एहतशाम को हैरत का झटका लगा था। जाने क्यों उसके दिल ने इस बात पे किसी अनहोनी की पेशेंगोई की थी। जब ही वो अंदेशे में घिरे उनसे पूछ बैठा, बीजान ने ही मुझे बताया है बेटा, और मैं वॉशरूम के लिए उठा तो फ़ोन की आवाज़ से बाहर निकल आया। फिर बीजान जो सीढ़ियों से उतरती दिखाई दी, उन्होंने ही मुझे सारी बात बताई है। और तुम रात में ही तो पहुँचे हो और अब वहाँ से निकल भी पड़े हो, खैरियत तो है ना? इतने इमरजेंसी में वापस लौट रहे हो? मतलब तुम्हारी मीटिंग थी ना? क्या मीटिंग हो गई थी पार्टी के साथ? सरमत साहब भी बीजान की बातों के बाद अब एहतशाम की बातें सुनकर उलझन का शिकार हुए थे। वो हम जब साथ देख लेंगे, बस मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा था। मैं यहाँ रहता भी तो कुछ नहीं कर पाता, इसलिए मेरा वापस आ जाना ही सबके हक़ में बेहतर है। फूफो के जाने के बाद सारों को भी मेरी ज़रूरत होगी, बस इसीलिए। एहतशाम बिना लगी लिपटी या इस बार कोई बहाना बनाए डंके की चोट पे सब कुछ कह गया। उसके जवाब के बाद सरमत साहब के पास भी कहने को कुछ नहीं बचा था। ठीक है, खैरियत से आओ, ड्राइवर आ जाएगा तुम्हें एयरपोर्ट से लेने। फ़ोन रखता हूँ, अपना ख्याल रखना। सरमत साहब ने रिसीवर क्रैडल पे रखा तो हुमैरा उड़ी उड़ी रंगत के साथ सीढ़ियाँ उतरती दिखाई दी। उसने सरमत साहब को देखकर नफ़ी में सर हिलाया। फिर नीचे भी पूरा घर छाना गया, लेकिन सारा को न मिलना था ना वो मिली। कहाँ जा सकती है? गार्ड से भी पूछा है, वो भी कह रहा है कि सारा बीबी को तो उसने रात एयरपोर्ट से वापसी के बाद बाहर आते नहीं देखा, ना ही उसने बाहर से किसी को आते देखा है। वैसे भी रात को वो अकेले तो कहीं नहीं जा सकती। सरमत साहब ने परेशानी से पेशानी सहलाते हुए सारा का नंबर ट्राई करते हुए कहा, जो मुसलसल बंद था। नंबर भी बंद है। उन सब की परेशानी हर गुजरते लम्हे के साथ सवा होती जा रही थी, जबकि दूसरी तरफ एहतशाम पापा से बात करने के बाद भी दिल को पुरसुकून महसूस नहीं कर रहा था, और वो इस बेसुकूनी की वजह सारा और अपने दरमियान हमारी दूरियों को समझ रहा था। उसकी फ़्लाइट परवास कर चुकी थी, जबकि सुबह नमूदार हो गई थी। वो अभी तक लाउंज में बैठे थे, ना तो नाश्ते का कोई प्रोग्राम था और ना ही ऑफिस का, जबकि बीजान का तो रो रो कर बुरा हाल था। कुछ ऐसी ही हालत हुमैरा की भी थी। हुमैरा अम्मा जान को नाश्ता करवा कर मेडिसिन दे दें, कहीं फिर से उनका बीपी हाई ना हो जाए। सरमत साहब ने बेगम से कहा।
हुमैरा ने ज़बरदस्ती उन्हें थोड़ा सा नाश्ता करवाया और मेडिसिन दी, वरना वो तो पक्की इंकारी थी कि सारा के मिलने तक कुछ नहीं खाएंगी। क्या हो गया है, आप लोग ऐसे क्यों बैठे हैं? अहमद भी नीचे आ गया था और अनजान बना उन सब की हालत देखकर सवाल करने लगा। सारा घर पे नहीं है, मतलब वो ना तो अपने कमरे में है ना ही कहीं घर में मौजूद है। तुम भी तो ऊपर ही थे, तुमने रात को कोई आहट या कुछ और महसूस किया हो? सरमद साहब ने उसके सवाल का जवाब देने के बाद उससे भी सवाल दागा। नहीं, मैं तो रात को जल्दी सो गया था। और ऐसा कैसे हो सकता है? बाहर भी जाती तो गार्ड को तो कुछ पता होता ना। अहमद ने अनजान बनते हुए फिक्रमंदी का मुजाहरा करते हुए कहा, क्योंकि वो गार्ड को तो रात वापसी पे ही कुछ रकम देकर उसका मुंह बंद करवा चुका था कि उसके रात बाहर जाने वाली बात वो किसी से नहीं कहेगा। नहीं, वो कहता है कि वो बाहर भी नहीं गई और ना ही कोई घर में दाखिल हुआ है। यही तो ज़्यादा हैरानी वाली बात है कि फिर उसे घर के अंदर से ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। अब के जहांगीर साहब ने जवाब दिया, मुझे लगता है कि मुझे अपने डीएसपी दोस्त से बात करनी चाहिए, क्योंकि उसके अलावा कोई चारा नहीं। वैसे भी ये सब हमारी समझ से तो बालातर है। सरमद साहब ने कहते ही अपने दोस्त को फ़ोन कर दिया था। किसी पे शक के जवाब में उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया था। बाकी उन्होंने ऑफिसर को जो कहानी सुनाई थी वो भी उलझ कर रह गया था। उनके कहने पे सारा की तस्वीर उनके साथ शेयर कर दी गई थी कि वो तमाम थानों में भेज दें कि हर जगह इस बच्ची को तलाश किया जाए। अभी वो इस परेशानी से नहीं निकले थे कि दूसरी तरफ से आशा के कहने पे बाजवा साहब ने उन्हें खुर्रम के एक्सीडेंट की इतला दी थी। दुरेश साहब का फ़ोन था, कह रहे थे कि खुर्रम का बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ है। दुआ के लिए कह रहे थे कि हम सब भी उसकी सेहतयाबी के लिए दुआ करें। दुआ के लिए कह रहे थे कि हम सब भी उसकी सेहतयाबी के लिए दुआ करें। सरमद साहब ने फ़ोन बंद होते ही इतला दी तो अहमद, जो पहले तो चौंक गया था, फिर किसी गैर मौरई नुक्ते पर निगाहें टिकाए बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो गया था। बीजान तो ये खबर सुनते ही हाथ पैर छोड़ गईं। हुमैरा और सरमद, तुम दोनों फ़ौरन जाओ उसकी इयादत के लिए। वो बेचारी बिन माँ बाप की बच्ची, जाने उसकी ज़िंदगी में किन किन आजमाइशों से गुजरना लिखा है। उसे किसी सहारे की ज़रूरत होगी और यही तो उसका मैका है। यकीनन उसकी नज़रें यहीं लगी होंगी कि कोई इस परेशानी में उसका गम बांटने आता है कि नहीं। तुम जाओ, मेरी तरफ से भी तसल्ली देना। शाम को ताहिरा और जहांगीर भी चक्कर लगा लेंगे। बीजान ने बड़े बेटे और बहू को मुखातिब करके हुक्म दिया था। वो दोनों जाने की तैयारी करने लगे, जबकि बीजान को ताहिरा और जहांगीर उठाकर उनके कमरे में ले आए थे। अहमद भी हॉस्पिटल जाने की ठान चुका था। एहतशाम एयरपोर्ट से बाहर निकला तो ड्राइवर उसी के इंतजार में खड़ा था। उसने सिरत से आगे बढ़कर एहतशाम के हाथ से सूटकेस ले लिया और वो दोनों तेज़ी से गाड़ी की तरफ चल पड़े। अकरम, कैसे हो तुम? आज मजीद लेने नहीं आया? एहतशाम ने गाड़ी में बैठते ही पुरजोश अंदाज में ड्राइवर से दरियाफ़्त किया, क्योंकि पाकिस्तान पहुंचते ही उसकी जान में जान आ गई थी। उसे लगता था कि कुछ पल की दूरी है, फिर वो अपने महबूब के पास होगा। लेकिन उसे क्या खबर थी कि उसके हिस्से की आजमाइश अभी ख़त्म नहीं हुई। साहब, वो तो आज ही घर छुट्टी चला गया है और मैं तो ठीक हूँ, लेकिन अकरम सारा की गुमशुदगी के बारे में जानता था। जब भी उसे अपने मालिक के पुरजोश से अंदाज पर हैरत भी हुई थी, जबकि कुछ देर कबल वह एहतशाम के इंतजार में खड़ा ये सोच रहा था कि जाने सारा का सुनकर उसके मालिक की क्या हालत हो रही होगी। एहतशाम, जो गाड़ी में बैठते ही फिर से सारा का नंबर ट्राई कर रहा था, जो कि अभी भी बंद था, ड्राइवर की बात पर एकदम चौंकते हुए उसकी तरफ मुतवज्जह हुआ। लेकिन क्या? एहतशाम ने सवालिया निगाहें उस पर टिकाईं। कुछ नहीं साहब। अकरम समझ गया था कि उसे इस बात से बेखबर रखा गया है, जब ही उसे निगाहें चुराते ज़बानबंदी को तरजीह दी। अकरम, साफ साफ मुझे बताओ, क्या बात है? क्या छुपाए जा रहे हैं मुझसे? एहतशाम ने तहकुमाना अंदाज में कहा। साहब, वो सारा बीबी कहीं गायब हो गई हैं। नाचार अकरम ने वो राज उगल दिया जो उससे छुपाया जा रहा था। क्या? एहतशाम के सर पे तो बम फटा था। क्या बकवास कर रहे हो? वो गुस्से से धाड़ा, लेकिन अकरम की खामोशी ने उसे इस बात को तस्लीम करने पे आमादा किया था। गाड़ी रोको और फ़ौरन उतरो गाड़ी से। एहतशाम ने उसे हुक्म दिया तो उसने भी बिला चूँ चरा तकमील की थी। एहतशाम ने गाड़ी रुकते ही ड्राइविंग सीट संभाल ली थी, जबकि ड्राइवर भी तेज़ी से चलता हुआ फ्रंट सीट पे आ बैठा था। साहब, मैं गाड़ी चलाता हूँ ना, आप इस वक्त ठीक नहीं है खुदा न खास्ता, अकरम ने उसकी ड्राइविंग को देखते हुए कदरे झिझक कर कहा। लेकिन एहतशाम ने तो जैसे उसकी बात सुनी ही नहीं थी। उसकी आंखों में जैसे खून उतरा हुआ था और वो बहुत सी सोचों और पछतावों में घिरे हुए
بہت ہی تیز رفتاری سے گاڑی دوڑاتا جا رہا تھا اور یہی دعا کر رہا تھا کہ اکرم کی بات ایک مذاق یا جھوٹ کے سوا کچھ نہ ہو۔ کئی دفعہ اس کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ بالآخر گھر کے گیٹ کے باہر گاڑی رکتے ہوئے وہ گاڑی سے اتر کر دیوانہ وار اندر کی جانب دوڑا۔ جب گارڈ گیٹ کھول رہا تھا وہ دیوانہ وار دوڑتا ہوا اندر پہنچا اور دو سیڑھیاں عبور کرتا اپنے کمرے میں گیا، لیکن اس نے ہر جگہ دیکھ لیا تھا، اکرم کی بات سچ ہی تھی۔ سارا وہ پوری شدت سے دھاڑا اور روتے ہوئے جنونی کیفیت میں کمرے کی ہر شے الٹ پلٹ دی تھی۔ گاڑی کی آواز پر جہانگیر صاحب باہر تک آئے تھے کہ احتشام کو خود اندر لائیں گے، اور یہ بات سب کے لیے ہی مشکل تھی کہ اسے کیسے بتائیں گے۔ جب ڈرائیور نے بتایا کہ وہ گاڑی سے اتر کر اندر جا چکے ہیں تو وہ سب تیزی سے اوپر کی طرف آئے۔ احتشام کو اس حالت میں دیکھ کر انہوں نے اسے باہوں میں بھرنا چاہا۔ احتشام بیٹا سنبھالو خود کو۔ وہ اتنا مضبوط انسان ضبط کھوتا اب بری طرح ان سے لپٹ کر رو رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر اتنا تو وہ سمجھ گئے تھے کہ اسے سارا کے بارے میں معلوم پڑ گیا ہے۔ سارا کہاں ہے؟ میں اسے آپ سب کے پاس چھوڑ کر گیا تھا نا، پھر وہ کیسے غائب ہو گئی ہے؟ دوسرے ہی پل احتشام ان سے جدا ہوتے ہی جہانگیر صاحب کو دونوں بازوؤں سے تھامے غصے سے سوال کرتا انہیں جواب طلب نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ نہیں معلوم بیٹا کہ وہ کہاں چلی گئی۔ ہم نے ہر جگہ دیکھ لیا لیکن اس کا کچھ پتہ ہی نہیں چلا۔ ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آئی۔ رات کو ایئرپورٹ سے واپسی پر وہ اپنے کمرے میں ہی گئی تھی، لیکن صبح تک غائب ہو گئی، باہر بھی نہیں گئی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ سرمد بھائی نے اپنے دوست کو اطلاع کر دی ہے، انشاءاللہ جلد ہی پتہ چل جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب جہانگیر صاحب نے اسے تسلی دی، لیکن اب یہ تسلیاں اس کے کسی کام کی نہیں تھیں۔ اس نے ڈراور سے ریوالور نکالا اور واپس ان کی طرف مڑا۔ یہ سب احمد کا کیا دھرا ہے، لیکن آج میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ وہ ان کی بات سنے بغیر آپے سے باہر ہوتے اس کے کمرے کی طرف بڑھا، لیکن احمد وہاں نہیں تھا۔ وہ تو شاید کہیں باہر نکلا ہوا تھا۔ احتشام، میں مانتا ہوں کہ اب تک اس نے بہت غلط کیا ہے، لیکن وہ تو خود اپنے کمرے میں بے خبر سو رہا تھا، اسے تو اس متعلق کچھ بھی نہیں پتا۔ وہ صبح ہم سے پوچھ رہا تھا۔ تم چلو میرے ساتھ نیچے اماں جان کے پاس۔ جہانگیر صاحب اسے زبردستی نیچے لے آئے تھے۔ اسے بی جان کے پاس چھوڑ کر خود اپنے کمرے میں چلے آئے اور احمد کو فون کیا۔ احمد کہاں ہو تم؟ مجھے سچ سچ بتاؤ کہ سارا کے غائب ہونے کے پیچھے کہیں تمہارا ہاتھ تو نہیں؟ ایک اور بات، جھوٹ مت بولنا مجھ سے، سچ سچ بتاؤ تم اس بارے میں جانتے ہو؟ خرم صاحب نے تو چھوٹتے ہی اس سے پے در پے سوال کر ڈالے۔ ایک دوست کے پاس ہو؟ کیوں، خیریت؟ ارے پاپا کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ اب میں کچھ ایسا کر سکتا ہوں؟ جب آپ کو اپنے بیٹے پہ بھروسہ نہیں ہے تو کسی اور سے بھلا مجھے کیا گلہ ہوگا؟ احمد نے کمال اداکاری سے ان کا ذہن صاف کرنا چاہا۔ آئی ایم سوری بیٹا، مجھے یقین ہے لیکن احتشام واپس آ چکا ہے اور اس کا خیال ہے کہ اس سب کے پیچھے تمہارا ہاتھ ہے۔ وہ بہت غصے میں ہے۔ تم ایسا کرو، کچھ دن گھر مت آنا، کیونکہ وہ تمہارے خون کا پیاسا ہو رہا ہے۔ میں خود ہی بی جان اور سرمد بھائی کو تمہارے گھر سے غائب رہنے کی وجہ بتا دوں گا۔ ٹھیک ہے، فون رکھتا ہوں، اپنا خیال رکھنا، اور جب تک میں فون نہ کروں گھر مت آنا۔ میں تمہیں چیک بھجوا دوں گا، چاہے تو کسی ہوٹل میں رک جانا۔ جہانگیر صاحب نے ہدایات دیتے کال کاٹ دی تھی اور واپس بی جان کے کمرے میں آ گئے تھے، جہاں بی جان احتشام کو سمجھا رہی تھی کہ وہ خود پر قابو رکھے اور کوئی غلط قدم مت اٹھائے۔ سارا بہت جلد مل جائے گی۔ لیکن کوئی اس وقت احتشام سے پوچھتا کہ وہ اپنے شدید پچھتاووں کے بعد اب یہ خبر سن کر جو بجلی کی طرح اس پہ گری تھی، سانس بھی کیسے لے رہا تھا۔ احمد پاشا کے پاس ہی موجود تھا اور فون بند ہوتے ہی وہ سارا کے پاس اس کمرے میں آ گیا تھا۔ تو کیسا محسوس ہو رہا ہے مسز احتشام؟ کہا تھا نا کہ میرے ساتھ اچھے سے پیش آؤ ورنہ بہت پچھتاؤگی، لیکن تمہیں میری بات سمجھ نہیں آئی۔ ابھی بھی تمہارے پاس آپشن ہے، تم وعدہ کرو کہ احتشام کو چھوڑ دو گی تو بدلے میں تمہیں بھی چھوڑ دیا جائے گا۔ احمد نے اس کے منہ پر لگا ٹیپ اتار دیا تھا تاکہ اس کا جواب سن سکے۔ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تم جیسے بے غیرت انسان کی بات مان لوں گی کہ جو اس حد تک گر گیا ہے کہ انتقام کے لیے اپنے ہی گھر میں نقب لگا ڈالا؟ تھوکتی ہوں تم جیسے پس سوچ رکھنے والے انسان پر۔ جو تم چاہتے ہو وہ تمہارا خواب تو ادھورا ہی رہے گا، کیونکہ میں احتشام کو کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ ہاں، انہیں یہ سب پتہ چل گیا تو تم زندہ نہیں بچو گے۔ سارا نے نخوت سے کہا۔ اوہ، میں تو ڈر گیا۔ ویسے تمہارے مجنوں صاحب واپس آ چکے ہیں،
لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں نے سین مس کر دیا۔ بیچارہ تڑپ رہا ہوگا۔ بہت پاگل ہو تم، ایسے شخص کو نہیں چھوڑو گی جس نے تم پہ یقین ہی نہیں کیا۔ جب کسی رشتے میں اعتبار ہی نہ ہو تو میرا خیال ہے اسے پھر ختم ہی کر دینا چاہیے۔ احمد کی بات پہ سارا کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ تم سوچ رہی ہوگی کہ مجھے یہ سب کیسے پتہ چلا؟ تو مختصراً یہ کہ تم دونوں کے ہر عمل پہ میری کڑی نظر تھی۔ میں ایسا بہت کچھ جانتا ہوں جو تم لوگوں نے اب تک گھر والوں سے چھپا رکھا ہے۔ دو لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں انسان کو سب پتہ ہونا چاہیے، ایک دوست اور دوسرا دشمن۔ سو کیسے ممکن تھا کہ میں اپنے دشمن کے حالات زندگی سے غافل رہتا؟ اسے دبئی بھجوانے کے پیچھے بھی میرا ہی ہاتھ ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اسے وہ باجوہ کاٹیج پہ تمہارا میرا ساتھ ہونا ابھی تک نہیں بھولا ہوگا۔ ایسے میں وہ رپورٹس، بیچارہ احتشام آقا، وہ فائر کی آواز بھی تم لوگوں کے روم سے ہی آئی تھی نا؟ اتنا کافی ہے یا اور بھی کچھ بتاؤں؟ احمد نے دیوانہ وار کہکا لگایا۔ بزدلوں کی طرح میرے ہاتھ کیوں باندھ رکھے ہیں؟ کھولو تو پھر تمہیں سب بکواس کا جواب دیتی۔ ارے تم جیسے گھٹیا انسان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے۔ انسانیت کے نام پہ دھبا ہو تم۔ بہت سے لوگوں کو تکلیف پہنچا کر تم سمجھتے ہو کہ تم معافی کے قابل ہو۔ خدا کرے کہ کسی گاڑی کے نیچے آؤ تو تمہیں موت ہو جائے، کیونکہ تمہارا وجود ان سانسوں پہ بھی جو خدا کی امانت ہے ایک بوجھ کے سوا کچھ نہیں۔ تمہیں تو مر ہی جانا چاہیے۔ سارا غصے سے پھنکاری تھی۔ مر جاؤں گا، لیکن احتشام آقا کو جیتے جی مارنے کے بعد۔ تم سمجھ رہی ہو نا میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ اگر نہیں بھی سمجھی تو بہت جلد سمجھ جاؤ گی۔ احمد کو اس کی باتوں کا رتی برابر بھی اثر نہیں ہوا تھا۔ جب ہی وہ مکرو مسکراہٹ اچھالتا، اس کا رخسار تھپتھپاتا وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دور رہو مجھ سے۔ سارا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کسی طرح اس کا خون کر دے۔ تمہارے منہ پہ ٹیپ نہیں لگاؤں گا تاکہ کھل کے مجھے بددعائیں دے سکو، کیونکہ ہو سکتا ہے بعد میں یہ موقع میسر نہ آئے تمہیں، اور ہو سکتا ہے زبان بھی کام کرنا چھوڑ دے۔ احمد کہکا لگاتا، اس کی اشتعال کو کہیں بڑھاتا، وہیں وہاں سے جا چکا تھا، جبکہ وہ ایک پلر سے بندھی اپنی بے بسی پہ کڑتی اسے انگلش اردو میں جتنی بھی گالیاں آتی تھیں سب دے چکی تھی۔ رات ہوتے ہی احمد نے ہاسپٹل کا رخ کیا تھا۔ ایڈریس اس کو سرمد صاحب کا پیچھا کرتے ہوئے مل گیا تھا، لیکن وہ ان کے ساتھ اندر نہیں گیا تھا۔ ہاسپٹل پہنچتے ہی گاڑی پارک کیے وہ خرم کے کمرے کی طرف آ گیا تھا۔ دھیرے دھیرے دروازہ کھلا تو وہاں خرم کے پاس عاشا کے علاوہ کوئی موجود نہیں تھا۔ اسے باجوہ صاحب اور نازلی بیگم نے بہت کہا تھا، لیکن وہ بضد تھی کہ وہ خرم کے ہوش میں آنے تک گھر نہیں جائے گی، بلکہ یہیں رکے گی، اور اس نے ان دونوں کو بھی زبردستی گھر بھیجا کہ رات کو آرام کر لیں، صبح پھر ہاسپٹل آ جائیے گا۔ وہ دبے دبے قدم اٹھاتا اندر داخل ہوا تو عاشا بیڈ پہ خرم کے پاس بیٹھے اس کا ہاتھ تھامے اس سے کچھ کہہ رہی تھی، اور باتوں کے درمیان اس کی سسکیوں کی آوازیں بھی سنائی دے رہی تھیں۔ عاشا، وہ اسے کچھ عرصے بعد بے یقینی کی حالت میں دیکھتے رہنے کے بعد وہیں ساکت کھڑا پکار رہا تھا، کیونکہ جب سے وہ گھر لوٹا تھا عاشا نے بھی چکر نہیں لگایا تھا۔ عاشا لمحوں میں ہی اس آواز کو پہچان گئی، اور بپری شیرنی کی طرح جیسے ہی مڑ کے اسے دیکھا اس پہ حملہ آور ہوئی۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے ابھی اور اسی وقت، عاشا نے اسے گریبان سے دبوچے دانت پیستے ہوئے کہا، اور دوسرے ہی لمحہ اس کے منہ پر پوری قوت سے تھپڑ جڑ دیا۔ یہ تھپڑ مجھے بہت پہلے تمہیں مارنا چاہیے تھا، تاکہ آج یہ نوبت نہ آتی۔ نہ تم میری زندگی یوں برباد کرتے، اور نہ ہی آج خرم اس حالت میں یہاں پڑے ہوتے۔ ارے کس قسم کے بے حس انسان ہو تم؟ کیا بگاڑا تھا خرم نے تمہارا؟ وہ تو تمہارے دوست ہے نا، لیکن تم خود پسندی میں اتنے گھر چکے ہو کہ تمہیں اپنے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ سب کچھ کرنے کے بعد اب یہاں کیا تماشا دیکھنے آئے ہو؟ چلے جاؤ یہاں سے۔ عاشا نے روتے ہوئے اسے دھکا دیتے ہوئے وہاں سے نکل جانے کو کہا۔ عاشا پلیز ایک بار میری بات سنو، پھر میں چلا جاؤں گا۔ میں ایسا بالکل بھی نہیں چاہتا تھا، میں تو بس اتنا چاہتا تھا کہ تم کسی طرح واپس آ جاؤ۔ پلیز مجھے معاف کر دو عاشا، میں تمہارا مجرم ہوں، اقرار جرم کے ساتھ تم سے معافی مانگتا ہوں۔ احمد سے عاشا کی دھتکار اور وہ رویہ برداشت نہیں ہوا تھا۔ جب ہی وہ شکست خوردہ لہجے میں
ہاتھ جوڑے اس سے معافی مانگ رہا تھا۔ وہ اسے پسند کرتا تھا یا نہیں، لیکن اس کے خیال میں یہی وہ لڑکی تھی جس نے زندگی میں کئی بار اسے سکون بخشا تھا۔ آج اسے یوں بے سکون دیکھ کر وہ تڑپ اٹھا تھا، خود بھی بے سکون ہو گیا تھا، کیونکہ ان سب حالات کا ذمہ دار وہ اسے ہی تو سمجھ رہی تھی۔ میرا سب کچھ چھین کر، مجھے برباد کر کے اب تم مجھ سے معافی چاہتے ہو احمر آغا؟ میں کون ہوتی ہوں تو کچھ بھی کہنے والی؟ تمہارا فیصلہ اب خدا کی عدالت میں ہوگا، اور وہ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا۔ جانتے ہو، میرے اندر کوئی اور وجود بھی جنم لے چکا ہے، اور تم نے میرے لیے یہ حالات پیدا کر دی ہیں کہ میں سوچتی ہوں کہ خدا نخواستہ اگر خرم کو کچھ ہو گیا تو کیا میرا بچہ بھی میری طرح محرومی کی ہی زندگی گزارے گا؟ پھر سوچتی ہوں کہ خود کو ختم کر دوں، کیونکہ میں یہ سب نہیں جھیل پاؤں گی، لیکن خرم کی محبت کے سامنے ہار جاتی ہوں کہ جو مجھے کچھ کرنے سے روک دیتی ہے۔ کیسے انسان ہو تم؟ خرم کی صحبت میں رہ کر بھی کچھ نہیں سیکھے، نہ ہی احتشام آقا کی شخصیت کا کوئی اثر لیا تم نے، بجائے کہ تم احساس کمتری میں مبتلا ہوتے۔ اگر تم بڑوں کی باتوں کو پازیٹیو وے میں لیتے، جن کو تم سے دشمنی تو نہیں تھی، بلکہ وہ تمہارے بھلے کے لیے تمہیں احتشام کی مثال دیتے تھے کہ تم اس کے نقش قدم پر چل کر ایک اچھے انسان بنو، اور ان باتوں پر عمل کرتے تو واقعی آج ایک کامیاب انسان ہوتے، نہ یوں سب کی زندگیوں میں آگ لگا رہے ہوتے۔ لیکن تم اس قدر گر چکے ہو کہ مجھے نقصان پہنچانے کے ساتھ ساتھ سارا کے پیچھے بھی ہاتھ ہو کر پڑے ہو۔ خرم نے مجھے سب بتا دیا تھا کہ تم سارا کو بھی کاٹیج پہ لے گئے تھے، لیکن ہر لڑکی میری طرح بیوقوف تھوڑی ہوتی ہے۔ اس نے بہت اچھا کیا تھا تمہارے ساتھ، لیکن تم اپنی عادت سے باز نہیں آئے، اسے پھر سے اٹھا لیا گھر سے اور کہیں غائب کر دیا۔ مجھے صبح حمیرہ آنٹی نے سارا کی گمشدگی کا بتایا تھا، اور مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اس سب کے پیچھے ایک ہی گھٹیا شخص اور وہ آسین کا سانپ ہے جو اس گھر میں برسوں سے پل رہا ہے اور ڈس بھی رہا ہے، لیکن کسی کو خبر ہی نہ ہو سکی۔ آشا کی آنکھوں میں امڑتے آنسوؤں سے کہیں زیادہ اسے اپنے لیے نفرت چھلکتی نظر آ رہی تھی۔ ایسے نہیں کہو آشا، پلیز، تم مجھے معاف کر دو گی تو شاید خدا بھی مجھے معاف کر دے۔ مانتا ہوں کہ احتشام سے بدلے کی آگ میں تمہیں بھی جھلسا ڈالا، میں غلطی پر تھا، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی مجھے کبھی کوئی احساس ہی نہیں ہوا۔ لیکن تم واحد ہو جس کے ساتھ غلط کرنے کے بعد میں آج جی جان سے پچھتا رہا ہوں۔ احمر نے ندامت میں گھرے ہوئے اقرار جرم کے بعد اسے معافی طلب کی۔ اس کی وجہ آشا کی پریگننسی کی خبر تھی، کیونکہ یہ بات احمر کے دل پہ لگی تھی۔ اسے اپنا بچپن یاد آیا جو احساس کمتری میں گزرا، اور آشا کا بچپن بھی جو والدین کے بنا احساس محرومی کا شکار رہی۔ اسے لگا کہ اس کا یہ گناہ، یہ غلطی ہر غلطی پہ بھاری تھی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب زندگی میں پہلی بار تمام باتوں کو پسے پش ڈال کر اسے احساس ندامت نے آ گھیرا تھا۔ کیا تمہارے پچھتانے سے میری کھوئی ہوئی عزت اور میرا شوہر پہلے والی حالت میں لوٹ آئیں گے احمر آغا؟ کاش کہ تم سے میرا کوئی تعلق، کوئی واسطہ نہ ہوتا، تو یوں میری زندگی بربادی کی دہانے پہ نہ ہوتی، اور شاید خرم بھی ٹھیک ہوتے۔ لیکن تم نے سب کچھ برباد کر دیا۔ قاتل ہو میری خوشیوں کے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ آشا نے بلکتے ہوئے خرم کو دیکھا اور پھر احمر کو معاف نہ کرنے کی ٹھان چکی تھی۔ خرم کی اس حالت کا ذمہ دار کیا تم مجھے سمجھتی ہو؟ میں ایسا نہیں چاہتا تھا، اور نہ مجھے علم تھا کہ ایسا کچھ ہو جائے گا۔ ہاں، دریز انکل کو میں نے ہی فون کیا تھا، مانتا ہوں، لیکن صرف تمہاری واپسی کے لیے۔ میں پاگل ہو رہا تھا، مجھ سے یہ دوریاں برداشت نہیں ہو رہی تھیں، کیونکہ تمہاری عادت ہو چکی تھی مجھے۔ احمد نے ہارے ہوئے جواری کی طرح پرملال نگاہوں سے اسے دیکھ کر کہا، بند کرو اپنی بکواس۔ میں اب کسی کی بیوی ہوں جو تمہاری طرح گھٹیا نہیں ہے، بلکہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی مجھے جی جان سے قبول کر چکا ہے۔ اس لیے دوبارہ ایسی بات کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آشا نے اس بات پر پھر سے اسے ایک تھپڑ رسید کیا تھا، اور شہادت کی انگلی اٹھائے کھا جانے والی نگاہوں سے اسے وارن کر رہی تھی۔ مجھے بتاؤ آشا، میں کیا کر سکتا ہوں تمہارے لیے؟ احمد نے کرب سے پوچھا۔ احمد، ابھی کچھ کرنے کو باقی ہے کیا؟ میری زندگی، میری خوشیاں، سب کچھ تو تباہ کر چکے ہو،
اس سے زیادہ اور کیا کرو گے میرے لیے؟ وہ سسکی تھی۔ اگر کچھ کرنا چاہتے ہی ہو تو میری زندگی سے بہت دور چلے جاؤ، اتنا دور کہ کبھی تمہارا اور میرا سامنا نہ ہو، اور سارا کو بھی چھوڑ دو۔ اس شخص نے تمہارا کچھ نہیں بگاڑا، نہ ہی کبھی تمہارا برا سوچا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، بچپن سے لے کر جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے تک وہ تمہاری فیور میں ہی بولتا آیا ہے۔ تمہیں یاد ہو تو وہ ہمیشہ تمہیں اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح ٹریٹ کرتا تھا۔ جو خواہش تمہارے والدین ماننے سے انکار کر دیتے تھے وہ آگے بڑھ کر پوری کر دیتا تھا۔ لیکن تم اب تک کیسا صلہ دیتے آئے ہو اسے؟ بچپن میں ہر وہ کھلونا تمہیں چاہیے ہوتا تھا جو احتشام آقا کی ملکیت ہوتا تھا یا اسے پسند ہوتا تھا، اور اب تک تم وہی کرتے آ رہے ہو۔ نہ تو تمہیں مجھ میں کوئی دلچسپی تھی، نہ ہی سارا میں۔ مجھے تم نے احتشام کے رشتے میں منسلک ہونے کی وجہ سے برباد کر دیا، اور اب سارا کو بھی اس سے چھین لینا چاہتے ہو۔ انتقام میں اتنے آگے مت جاؤ کہ کل کو تمہارے پاس سوائے پچھتاووں کے کچھ نہ بچیں۔ چاہو تو ابھی بھی اپنے ہر عمل کی معافی مانگ کر اپنے اچھے عمل سے تم بھی احتشام جیسا مقام حاصل کر سکتے ہو، لیکن تم جس جگہ پر چل نکلے ہو اس کی منزل سوائے نفرتوں اور پچھتاووں کی کچھ نہیں ہوگی۔ ارے شرم غیرت تو تم نے کب کی بیچ کھائی ہے مراخا، لیکن تھوڑی بہت اگر بچ گئی ہے تو سوچو کہ تم اپنی احساس محرومی کا بدلہ اس شخص سے لینے پہ تلے ہوئے ہو جس کی ساری کہانی میں کوئی غلطی ہی نہیں تھی۔ وہ تو ہر معاملے میں تمہارا بہت بڑا سپورٹر تھا۔ چلے جاؤ یہاں سے اور کبھی مڑ کر مت دیکھنا۔ ہاں، ایک بات یاد رکھنا، اگر خرم کو کچھ ہوا تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ خرم ٹھیک ہو جائیں تو جان لینا، پھر میں نے بھی تمہاری ہر خطا کو معاف کر دیا۔ آشا نے اس بے حس انسان کو اندر تک جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ تم مجھے بہت عزیز ہو آشا، اور میں تمہیں اس تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ تم وہ ہو جس سے میری آنکھیں کھول دیں۔ مجھے معاف کر دینا آشا۔ میں دعا کروں گا کہ خرم جلد ٹھیک ہو جائے اور تمہارا بچہ اپنے باپ کی شفقت کے ساتھ بڑا ہو۔ اس کا بچپن کبھی بھی تمہارے یا میرے بچپن کے جیسا نہ گزرے۔ دعا کروں گا خدا میری جان کے بدلے خرم کی جان بخش دے۔ احمد کی آنکھوں میں احساس شرمندگی اور رنج کے ساتھ ساتھ اب نمی بھی اتر آئی تھی۔ اپنی بات مکمل کرتے ہی وہ تیزی سے وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ آشا آزردہ دل سے گئے دنوں کو یاد کرتی پھر سے خرم کے پاس آ بیٹھی تھی۔ خرم کو ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ ڈاکٹر نے بتایا تھا کہ وہ کوما میں چلے گئے ہیں۔ آپ لوگ ان کے پاس رکیں، ان سے باتیں کریں تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے جب اپنوں کی آوازوں کو ارد گرد محسوس کریں گے تو ان کا دماغ ڈیڈ کنڈیشن کی طرف نہیں جائے گا، بلکہ ان کی کنڈیشن میں امپروومنٹ محسوس کریں گے۔ آشا چاہتی تھی کہ اس کے پاس ہی رکے اور اسے اپنی باتوں اور اپنے احساس سے واپس لوٹنے پر مجبور کر دے۔ وہ ایک اچھے ہاسپٹل میں زیر علاج تھا جہاں ہر طرح کی سہولیات، بہترین اور تجربہ کار ڈاکٹرز موجود تھے۔ آشا کے لیے خرم کے روم میں ہی باجوہ صاحب نے ایکسٹرا پے کر کے ایک ہاسپٹل بیڈ کا ارینج کر دیا تھا، کیونکہ نازیہ انہیں آشا کی کنڈیشن کے بارے میں بتا چکی تھی۔ دن میں حمیرہ اور سرمد صاحب کو دیکھ کر وہ کافی بہتر محسوس کر رہی تھی، لیکن سارا قسم کر رنجیدہ بھی ہو گئی تھی۔ پھر شام کو جہانگیر اور طاہرہ بھی آئے تھے۔ اسے ڈھارس بندھانے کو وہ لوگ اسے اپنا ہونے کا احساس دلا رہے تھے، جو کہیں نہ کہیں کارگر ثابت ہوا تھا۔ احمد کے ذہن میں وہ ساری باتیں گونجتی جا رہی تھیں جب وہ نم آنکھوں کے ساتھ باہر کی طرف دوڑتا جا رہا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے آج کسی نے اسے آئینہ دکھا دیا تھا۔ اب تک وہ خود کو اور دوسروں کو دھوکہ دیتا آیا تھا۔ آشا کبھی بھی اس کی محبت نہیں تھی، بلکہ اس کی ضد تھی، اور اس ضد کے حصول میں وہ اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ اس بات سے یکسر بے خبر تھا کہ وہ اپنوں کو دھوکہ دے رہا ہے۔ لیکن اسے تو ہر اس شے سے ضد تھی جو احتشام آقا سے منسلک تھی۔ اسے ہر وہ کھلونا چاہیے تھا جو احتشام کے پاس ہوتا، بھلے ان کی عمروں میں فرق تھا، لیکن وہ ہمیشہ خود سے بڑی چھلانگ لگانے کی سوچتا۔ احتشام نے تو واقعی کبھی اسے ہرٹ نہیں کیا تھا، نہ کبھی اس کے ساتھ کچھ برا کیا تھا۔ وہ دوسروں کی گئی باتوں پر اسے کیسے ٹارگٹ کر سکتا تھا؟ وہ پارکنگ ایریا میں پہنچ چکا تھا اور ارد گرد سے بے پرواہ اندر جاری جنگ میں ایسا مصروف تھا کہ اچانک پارکنگ ایریا میں داخل ہوتی گاڑی سے ٹکراتا گر گیا تھا۔ گاڑی میں موجود لڑکی سامنے کا منظر دیکھنے کے بعد
फ़ौरन से ब्रेक लगाते गाड़ी से उतरती उस तरफ लपकी थी। आप ठीक है ना? ज़्यादा चोट तो नहीं आई? डॉक्टर सामिया उसके पास बैठते फिक्रमंदी के आलम में उससे पूछ रही थीं। मरा नहीं हूँ, जिंदा हूँ। काश के सारा की बद्दुआ सुन ली जाती और मैं मर ही जाता। कितने ही लोगों की ज़िंदगी मैंने नर्क बना दी है। मुझे जीने का कोई हक नहीं है, वो हज़ियानी कैफियत में कहता उठा। गाड़ी स्लो स्पीड में थी, इसलिए ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था। उसे कुछ खराशें आई थीं दाएं बाजू और घुटने पर। वो अब सड़क की तरफ जाने की सोच रहा था और मुंह में कुछ बड़बड़ाते हुए उसी तरफ चल पड़ा था, जब सामिया ने उसे बाजू से थाम लिया था। हे मिस्टर, पागल तो नहीं हो गए? क्या करने की सोच रहे हो? डॉक्टर उसके इरादे किसी हद तक भाप गई थी। चलो मेरे साथ। क्या ज़िंदगी इतनी सस्ती है कि हम अपनी परेशानियों के सामने इसे हार दें? मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें ज़िंदगी की ऐसी तस्वीर दिखाऊंगी जिसके बाद मुझे यकीन है तुम्हारी सोच बदल जाएगी और तुम फिर कभी ऐसा सोचोगे भी नहीं। डॉक्टर सामिया उसे बाजू से थामे अपनी गाड़ी की तरफ ले आई थी, जब हॉस्पिटल से निकल के घर की तरफ ही जा रही थी, जब अचानक अहमद गाड़ी से आ टकराया। अहमद भी चुपसादे मक्कान के अंदाज में उसके साथ चलने लगा था। उसकी बातों में या लहजे में कुछ था जो अहमद को सब कुछ भुलाए उसकी मानने पर मजबूर कर गया। और कुछ मुलाकातें तो तकदीर में तयशुदा होती हैं, चाहकर या ना चाहकर हमें उनका हिस्सा बनना पड़ता है। इसी तरह कहानी का ये नया किरदार भी अहमद के लिए बहुत कुछ लाने वाला था। जी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? और जनाब, ये कहानी का नया ट्विस्ट और नया किरदार, क्या कहते हैं आप इसके बारे में? हमें अपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट के साथ, जहां बहुत जल्द एक नई एपिसोड के साथ हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू